Assalamualaikum students. Bismillahirrahmanirrahim. Our today's topic is symbolism in Waiting for Godot. Waiting for Godot ड्रामा जो हम पढ़ रहे हैं इसमें बहुत से सिम्बल्स चूज़ किए हैं सैमुअल बेकेट ने. आज हम उनको डिस्कस करेंगे. Beckett's Waiting for Godot is full of symbolism including the names of character like Vladimir Nestrogan, Lucky and Pozzo, even the hidden character Godot. तो ये तमाम जो करेक्टर्स हैं ये सब सिम्बोलिज़म के थ्रू जो है बयान किए गए हैं. सिम्बोलिज़म क्या होता है? सिम्बोलिज़म इफ सिंपली डिफाइंड it is the use of some words, things or events without their apparent meaning rather preferring something else. कि उनका जो है apparently meaning कुछ और होता है लेकिन hidden level पे वो कुछ और meaning दे रहे होते हैं, कुछ words या कुछ situations या कुछ चीज़ें. There are some symbols throughout the play and will be explored deeply in short. कि जितने भी सिम्बल यूज़ किए गए ना उनका हम जो है शॉर्ट्स और ओवरव्यू लेंगे, जैसा कि ट्री, लकीज बैगेज, पोजोज रोप, नाइटफॉल, हैट, नेम्स, द बूट, द बॉन्ड. द ट्री वेयर द टू करेक्टर्स व्लादिमीर एंड नेस्ट्रागन मेट. अब यानी उन दोनों का जहाँ पे मिलाप होता है उन दोनों करेक्टर्स का, इज़ कम्प्लीटली बेयर ऑफ लीव्स. उस पर कोई पत्ते नहीं होते एट द बिगनिंग स्टार्ट में, विच रिप्रेजेंट द ऑर्गेनिक एलिमेंट ऑफ सेटिंग. जो कि उसकी सेटिंग के जो ऑर्गेनिक एलिमेंट होते हैं ना, तो नामियाती मादियात जिनको कहा जाता है, उनको रिप्रेजेंट करते हैं. दिस ट्री पोर्ट्रेज द वर्ल्ड एज बैरन और मीनिंगलेस. इसका मतलब ये है कि जो दुनिया है बिल्कुल बंजर है, जो है इसका कोई मकसद नहीं है, बेवजह है, लैक ऑफ पर्पस, बेमकसद. हाउएवर द अगेंस्ट अपेरेंट ग्रोथ ऑफ लीव्स ऑन ट्री इन द स्टार्ट ऑफ एक्ट 2 स्टिल डू नथिंग फॉर द मीनिंग ऑफ लाइफ. अब जब एक्ट 2 में हम देखते हैं कि वो जो ट्री होते हैं ना उस पर कुछ पत्ते जो है उगाए होते हैं. इट ओनली एड्स टू द अनसर्टेनिटी अबाउट द प्लेस एंड पैसेज ऑफ टाइम. तो इसमें जो है ये बताया गया है कि किस तरह से वक्त जो है वो गुजर जाता है और चीज़ों में चेंजिंग्स आती हैं. डिस्पाइट व्लादिमीर डिस्क्रिप्शन ऑफ ट्री इन द प्ले एज कवर्ड विद लीव्स. यानी वो प्ले में जो व्लादिमीर है ना वो कहता है कि यानी ये अब जो है ये पत्तों से ढक गया है ये दरख्त. द स्टेज डायरेक्शन स्पेसिफाइज ओनली 4 और 5 लीव्स. तो यानी सिर्फ उस पर 4 और 5 पत्ते जो है ना अगले दिन तक एक्ट 2 तक जो है उगे हुए होते हैं. फॉर सम क्रिटिक्स द क्रॉस ऑन विच क्रिस्ट वॉज क्रशिफाइड इज समटाइम्स कॉल्ड अ ट्री. कि यानी जो उनका क्रिस्ट जो क्रिश्चियंस का गॉड होता है ना उसके बारे में भी है कि वो उसका जो लिंक है ना वो उस ट्री के साथ है. मतलब वो जो ट्री है ना वो क्रिस्ट को सिम्बलाइज करता है. व्लादिमीर एंड नेस्ट्रागन टू डिस्कस द ट्री एंड हैंगिंग देमसेल्व्स इन एक्ट 1. कि यानी वो दोनों क्या करते हैं, व्लादिमीर और नेस्ट्रागन जो है ना उस दरख्त के बारे में बातचीत करते हैं. और जब वो उनको पता चलता है कि गॉडो नहीं आ रहा तो वो उसके साथ जो है फांसी लेके सुसाइड की भी कोशिश करते हैं लेकिन उनके पास रस्सी नहीं होती. व्हेन द टू थीव्स क्रशिफाइड अलोंग विद क्रिस्ट. दिस मीन्स दैट हैंगिंग फ्रॉम द ट्री ड्रॉज पैरेलल बिटवीन एंड थीव्स. तो इसका ये मतलब है कि यानी वो थीफ वाली स्टोरी और उनके दरमियान जो है ना कोई कनेक्शन तो था. फ्रॉम बैकेट्स व्यू ही सेड डैट ही वाज पजल्ड बाय पीपल ट्राइंग टू टेक अवे अ ब्रॉडर लॉफ्टियर मीनिंग. अब बैकेट का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि यानी वो जो था परेशान हो गया था या पजल हो गया था लोगों की जो है वो मीनिंग्स यानी उनका उन चीज़ों को लेके उनके ब्रॉडर मीनिंग की वो यानी उन चीज़ों को किस पॉइंट ऑफ व्यू से लेते हैं. फ्रॉम द प्ले मेकिंग इट अनलाइकली डैट ही इंटेंडेड एनी ब्रॉडर रिलीजियस सिम्बोलिज्म. तो इसलिए उसने थोड़ा सा उसको जो है रिलीजियस टच देने के लिए इसका जो है वो यूज़ किया है. लकी नेवर पुट्स डाउन द आइटम्स ही कैरीज. अब लकी जो होता है ना वो क्या करता है कि उसने जो चीज़ें उठा रखी होती है ना वो उनको नीचे नहीं रखता, उठा के रखता है. एक्सेप्ट व्हेन पोजो ऑर्डर्स हिम टू डू समथिंग. जब ये नहीं उसको सिवाय उसके जब पोजो उसको कुछ करने को कहता है, जो कि उसका आका होता है ना, जब वो उसे कुछ करने को कहता है सब तब वो रखता है, नहीं तो वो चीज़ें उठा के रखता है. मतलब जब वैसे वो बातचीत कर रहे हो या खड़े हो तो वो सामान अपने नीचे भी तो रख सकता नहीं. ये अगेन पिक्स इट अप विदाउट एनी रीज़न. बगैर वजह के जब काम खत्म हो जाता है तो उसको उठा लेता है. दिस सेक्शन शोज दैट ह्यूमन टेंडेंसी ऑफ इंस्लेवमेंट एंड बर्डन्स विच आर अननेसेसरी. कि इंसान जो होता है ना वो उसने जो है ख़ुद को बेवजह ही ग़ुलामी की ज़ंजीरों में जो है ना बांध रखा है. उसने जो है बेवजह के बोझ जो है ना खुद पे लाद रखे हैं. द बैगेज कंटेन्स मोस्टली आइटम्स ऑफ फॉर पोजो कम्फर्ट. यानी उस बैग में जो आइटम्स हैं ना वो ज़्यादातर पोजो के इस्तेमाल की हैं. बट इन एक्ट 2 इट इज़ रिवील्ड दैट द बैग विच इज़ नेवर ओपन इन एक्ट 1. और जो है एक्ट 2 में ये बताया जाता है कि यानी वो बैग जो था ना वो जो कभी खोला नहीं था गया एक्ट 1 में, कंटेन सैंड, उसमें रेत भरा हुआ है. दिस इज़ एन अदर एग्जांपल ऑफ करेक्टर डेडेंड बाय अ हैबिट. की यानी कुछ चीज़ें जो है लोग आदतन करते हैं. मतलब वो रेत किस काम का है, रेत का बैग उठा के ऐसे लिए फिरना कोई काम की बात तो नहीं है, बेमकसद चीज़ है ना ये भी. तो ये प्ले जो है वो नथिंगनेस को शो करे कि यानी उसने आदतन वो बैग को जो है उठा के रखता था. द रिलेशनशिप बिटवीन पोजो एंड लकी इज़ शोन एज कैपिटल एंड लेबर. अब पोजो और लकी जो है वो एक दूसरे के जो है ना उनका रिलेशनशिप आका और गुलाम का होता है. तो ये कैपिटल और लेबर को इस्तेमाल करते हैं. मतलब यानी जो अथॉरिटीज़ होती हैं और जो उनके मजदूर होते हैं, मास्टर एंड स्लेव, एक्सप्लॉयटर एंड एक्सप्लॉयटेड, बिटवीन ओल्ड टेस्टामेंट गॉड एंड न्यू टेस्टामेंट क्रिस्ट. यानी पुराने मिजाज में खुदा और नेक मिजाज में जो है
رسٹ کو، یعنی ان کا جو ہے ریلیشن شپ جو ہے اس چیز کو سمبولائز کرتا ہے کہ ایک جو ہے اپر لیول کا ہے اور ایک لوئر لیول کا ہے. لکی از اے سلیو فار ہز ماسٹر پوزو. لکی جو ہے وہ غلام ہے اور اس کا جو آقا ہے وہ پوزو ہے. لکی از ٹائڈ ود روپ. لکی کو جو ہے نا رسی سے باندھا گیا. ہولڈنگ بوتھ ماسٹر اینڈ سلیو ٹوگیدر. دونوں آقا اور غلام جو ہے نا وہ اکٹھے ہیں. دس از دا سمبل آف ڈسٹینس بٹوین دا گاڈ اینڈ ہز سلیو. تو یہ سمبل جو ہے اس فاصلے کا ہے جو خدا اور اس کے غلام کے درمیان پایا جاتا ہے. ہاؤور یا اس کے بندے کے درمیان پایا جاتا ہے. ہاؤور وین دا روپ از شارٹ دا ڈسٹینس بٹوین دیم اسمال. ظاہر سی بات ہے جب رسی جو ہے وہ جتنی چھوٹی ہوگی اتنا ڈسٹینس اسمال ہوگا. رسی جتنی زیادہ لمبی ہوگی ان کا ڈسٹینس ان کا فاصلہ اتنا زیادہ بڑھ جائے گا. وین ایسٹروگن اینڈ ولادیمیر ٹرائی ٹو ہینگ دیم سیلف ود کارڈ اینڈ اٹ بریکس. اب جب وہ اسی کے ساتھ لٹکنے کی کوشش کرتے ہیں, اپنی جان لینے کی کوشش کرتی ہیں, تو وہ ٹوٹ جاتے ہیں. اینڈ ریمائنڈ دیم سیلف ٹو بی برنگ روپ ٹمارو. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ کل ہم یاد سے رسی لے کے آئیں گے. دس روپ ایز اے پرپز ایز فار پازو اینڈ لکی. کہ یعنی یہ جو رسی ہے ان دونوں کے لیے, تو ان دونوں کے ڈسٹینس کو کم کرنے کے لیے, ان دونوں کو جوڑے رکھنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. اور جو ایسٹراگن اور ولادیمیر ہوتے ہیں اس کو سوسائڈ کے لیے, کوشش کے لیے استعمال کرتے ہیں. وائل ایسٹراگن اینڈ ولادیمیر آر ویٹنگ فار گاڈو. اب وہ دونوں کریکٹر کیا ہیں کہ وہ گاڈو کا ویٹ کر رہے ہوتے ہیں. دے آلسو ویٹ فار دا نائٹ فال. وہ رات کے ہونے کا بھی انتظار کرتے ہیں. دس نائٹ فال شوز دیٹ ڈارکنیس از لائک اے ڈیتھ. اب یہ نائٹ فال ان کو جو ہے یہ اس چیز کو سمبلائز کرتی ہے کہ جو اندھیرا ہوتا ہے نا وہ موت کی طرح ہوتا ہے. اینڈ فالنگ آف نائٹ از لائک ٹو ریپرائیو فرام ڈیلی سفرنگ ایز ڈیتھ از ڈیتھ ٹو ریپرائیو فرام لائف. یعنی زندگی جو ہے وہ ایک دن کر کے جو ہے وہ گزرتی جاتی ہے, اور کچھ زندگی کے مقاصد ایسے ہوتے ہیں وہ جن کو انسان کبھی بھی حاصل نہیں کر پاتا. جیسے کہ یہ دونوں جو تھے وہ گاڈو کا ویٹ کر رہے تھے اور وہ گاڈو جو ہے وہ آتا ہی نہیں ہے. ہی ریپرزینٹ تھنکنگ ایز دا لانگ مونولوگ آف لکی. اب جو لکی کی اسپیچز ہوتی ہیں ان ایکٹ ون اینڈ اسٹاپس وین ہز ہیٹ از ناکڈ آف. کہ وہ ہیٹ کو جو ہے نا اتارتا ہے, لیتا ہے. ایسٹراگن اور ولادیمیر آلسو ایکسچینج دیئر ہیٹس ود لکیز ہیٹ بیک اینڈ فورتھ. اور ایسٹراگن اور ولادیمیر جو ہے نا وہ بھی اپنی ہیٹ کو جو ہے نا انٹرچینج کرتے ہیں لکی کے ساتھ. کبھی آگے کرتے ہیں کبھی پیچھے کرتے ہیں. دس از دا سین از دا ریپرزنٹیشن آف انسٹیبلٹی آف انڈیویجول آئیڈینٹیز اینڈ ایکسچینجنگ ریپرزینٹس دا ایکسچینج آف آئیڈینٹیز. کہ لوگ جو ہیں اپنی آئیڈینٹی سے سیٹسفائی نہیں ہوتے, اپنی پہچان سے جو ہے ہیزیٹیشن فیل کرتے ہیں اور دوسرے لوگوں کی طرح بننا چاہتے ہیں, دوسروں کی آئیڈینٹیز کو اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں. دا موسٹ امپورٹنٹ ایگزامپل آف ہڈن میننگ ان دا پلے از گاڈو. اب سب سے زیادہ اہم جو ہے گاڈو ہے, جس کے پہ جو ہے پورا پلے جو ہے وہ ریوالو کرتا ہے. وچ از سملر ٹو گاڈ. اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ وہ گاڈو جو ہے نا گاڈ کی طرح ہے. گاڈو سمبلائزز سلویشن دیٹ ریلیجن پرومسز بٹ نیور کمز ٹرو. کہ گاڈ جو ہے وہ سلویشن دے گا انسان کو, جو ہے اپنے بندوں کو جو ہے بخش دے گا, معاف کر دے گا. لیکن ان کے کیس میں کیا ہوتا ہے کہ ان کی جو یہ خواہش ہوتی ہے وہ سچ نہیں ہو پاتی, یا ان کا ویٹ جو ہے وہ ختم نہیں ہوتا ہے. ایسٹراگن مینس ٹیراگن ان فرینچ. ایسٹراگن کا مطلب ہوتا ہے ٹیراگن, یہ فرینچ زبان کا لفظ ہے. وائل پوزو از اٹالین فار واٹر. اور پوزو کا جو ورڈ ہے وہ اٹالین زبان کا جس کا معنی پانی ہوتا ہے. لکیز نیم سجیسٹ دا ان لکینیس آف دا سفرنگ. یعنی لکی کا جو نام ہے وہ اس کی بدقسمتی کے لیے ہے جو کہ اس کی سفرنگس کی وجہ سے وہ سامنا کر رہا ہے. ہاؤور نیہلسٹ ویو پوائنٹ از دیٹ دیز نیمز ہولڈ نو میننگ ایٹ آل. اگر اس کو نیہلسٹ کہتے ہیں کہ یعنی جس میں مذہب کا کوئی لینا دینا نہ ہو, تو اس پوائنٹ سے دیکھا جائے تو ان ناموں کے کوئی مطلب نہیں نکلتے. اس کے بعد بوٹ بھی سمبل ہیں. بوٹ سمبلائزز ڈیلی لائف اسٹرگلنگ اینڈ ایسٹراگن از دا موسٹ افیکٹڈ بائی بوٹ. اب ایسٹراگن جو ہوتا ہے نا وہ اس کی وہ پاؤں جو ہے وہ سویل ہو جاتا ہے. اس کا پاؤں شوز جو ہے اس کو شاید تنگ ہوتا ہے یا کھلا ہوتا ہے, وہ بار بار اس کو اتار رہا ہوتا ہے, پہن رہا ہوتا ہے, اس کا پاؤں جو ہے نا زخمی ہو جاتا ہے, وہ چل بھی نہیں پاتا. ہی ٹیکس آف اینڈ پٹنگ اگین دیم آن. یعنی وہ ان کو اتارتا ہے, پہنتا ہے. دس شوز ڈیلی اسٹرگلز ان لائف وچ کین ناٹ بی چینج. کہ یعنی انسان کی زندگی کی روزمرہ کی جو اسٹرگلز ہوتی ہیں, اس کی جو جدوجہد ہوتی ہے جو کبھی چینج نہیں ہوتی, وہ اس کے آخری سانس تک جو چلتی رہتی ہے نا, اس اسٹرگلز کو سمبلائز کرے. بون از دا سمبل آف پاورٹی. اب جو گھڑی ہے وہ غربت کی علامت ہے. دا کریکٹرز ڈو ناٹ ہیو انف فوڈ فار دیم سیلف اینڈ دے بیگ فار دیئر سروائیول. اب کیا ہے کہ ان کو کریکٹرز کے پاس اپنے جو ہے پیٹ کو بھرنے کے لیے ان کے پاس خوراک موجود نہیں ہوتی, اور وہ جو ہے نا اپنے سروائیول کے لیے, خود کو بچانے کے لیے بھیک مانگتے ہیں. دس شوز دا ریلیشن شپ بٹوین دا فیوڈلزم اینڈ کیپٹلزم ہو ہیز ڈومینیٹڈ اوور دا پور. یعنی یہ کس چیز کو سمبلائز کر رہا ہے کہ ایک امیر کلاس اور غریب کلاس کے درمیان جو ڈفرینس ہوتا ہے کہ امیر جو لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس سارے ریسورسز ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, اور ان کی ضرورت سے زیادہ ہوتا ہے, اور وہ غریب لوگوں کو جو ہے وہ ترس کے جو ہے ان سے مانگ کے جو ہے اپنا گزارا کرتے ہیں. اس کے بعد اس کا کنکلوژن دیکھتے ہیں. ویٹنگ فار گاڈو از دا موسٹ ریڈ آئے گا, یہاں پہ موسٹ لگائیں گے. موسٹ ریڈ پلے فار ایوری ون. It has so many interpretations. Written in 1953, has a remarkable piece of theatre of absurd and tragic comedy. اور اس کے علاوہ آپ اس میں یہ لائنس بھی ایڈ کر سکتے ہیں کہ no doubt Waiting for Godot by Samuel Beckett is replete with many symbols that makes this play
more marvelous and fantastic. I hope so کہ آپ کو لیکچر اچھے سے سمجھ آ گئے. If you find any ambiguity you may ask me. اللہ حافظ.